मकसद की शक्लें चाहे कैसी ही हों, उसका नुक्ता मास्का एक ही है, कामयाबी। वो कहते हैं ना कि मंजिल वो जो मिल जाए, जिंदगी जो गुजर जाए। अब रास्ते जैसे भी हों, अनजाने दुखों और अजनबी खुशियों को दोस्त कर ही देते हैं, पर सांसों की डोर में गुंधे रिवायात के बीच सांस भी तो लेते रहते हैं। जंगल उगते रहते हैं, मुसाफिर चलते रहते हैं। सफर क्या है जो हमें ये बता सके कि हम कौन थे, और ये भी कि हम क्या बनने जा रहे हैं। रेसिज्म और एथनिक डिस्क्रिमिनेशन का मौजू अमेरिका में हमेशा से ज़ेर बहस रहा है, और ख़ास तौर पर कॉलोनियल और स्लेव एरा में ये एक बड़ा मसला रहा, जब सफ़ेद फार्म आबादी के मुकाबले में मुकामी बाशिंदों और दूसरे ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के साथ खुल्लम खुल्ला इम्तियाजी सलूक रवा किया गया। मुख्तलिफ असबाब की बिना पर ये नस्ल परस्ती आखिरकार मिड 20th सेंचुरी में बैन कर दी गई। कहा जाता है कि आज के अमेरिका में खुल्लम खुला और डायरेक्ट डिस्क्रिमिनेशन एक नाकाबिले कबूल अमर है, और साबित हो जाने पर हेट क्राइम्स की सख्त सजा भी है। लेकिन कई लोगों के ख्याल में जीनोफोबिक टेंडेंसीज और सिंबॉलिक रेसिज्म अमेरिका में अब भी मौजूद है। अब देखना ये है कि मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तानियों को क्या अमेरिका में अपनी रोज़मर्रा जिंदगी में इम्तियाजी सलूक का सामना करना पड़ा। खलफान जो 6 साल पहले अमेरिका मुंतकिल हुए, शुरू में कुछ अरसे के लिए यूनिवर्सिटी में आइसोलेशन का शिकार हुए, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ उनकी समझ में आया कि उसकी वजह उनकी अंग्रेजी जुबान में झिझक के बाइस लोगों से कम इंटरेक्शन था। 5 साल से आप यहाँ पढ़ रहे हो, कभी ऐसा हुआ हो कि पाकिस्तानी होने की वजह से, मुसलमान होने की वजह से कोई ना कोई ऐसा वाकया हुआ हो जहाँ आपको फील हुआ हो कि डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ा? मुझे कोई इतना खास ऐसा महसूस नहीं हुआ इतना इधर ना, स्पेशली इस यूनिवर्सिटी में, क्योंकि बहुत डाइवर्स यूनिवर्सिटी यहाँ पे है, बहुत पाकिस्तानी यहाँ पे हैं, हर दुनिया की हर जगह से यहाँ पे लोग आते हैं, स्टूडेंट्स वगैरह, तो यहाँ पे इतना मसला मुझे कभी नहीं हुआ। अच्छा, यहाँ पे के तासुर भी कि बहुत सारे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स जब यहाँ पढ़ने आते, कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो वो उनको नहीं ऑफर करते, नहीं पढ़ने देते, कभी इस तरह फील हुआ? नहीं, यहाँ पर किसी पाकिस्तानी स्टूडेंट को यहाँ आकर इस तरह डिस्क्रिमिनेशन हुई या उसको कोई सब्जेक्ट्स लेने थे, नहीं लेने दिए गए? यहाँ बिल्कुल, यहाँ पे जो चाहे आप ले सकते हैं इस यूनिवर्सिटी में, बाकी मुझे पता नहीं, लेकिन इस यूनिवर्सिटी में जो चाहे आप ले सकते हैं, कोई आपको रुकेगा नहीं। अगर आप अपने मुल्क में हैं तो आप वहाँ पे एटलीस्ट फर्स्ट ग्रेड सिटीजन तो है ना, किसी और मुल्क में आप आते हैं तो कहते हैं आप यहाँ थर्ड ग्रेड सिटीजन की ज़िंदगी गुजारते हैं, ये लोग बहुत समझते हैं। अच्छा, मुझे आज तक नहीं महसूस हुआ कि मैं यहाँ थर्ड ग्रेड सिटीज़न हूँ, और जैसे कि आपने अभी मेरी ग्रैंड डॉटर से मुलाकात की है, उसमें जो कॉन्फिडेंस है वो आपने देखा होगा, वो एक आम अमेरिकन बच्चे में है, तो उसका कॉन्फिडेंस ये बता रहा है कि वो थर्ड ग्रेड सिटीज़न नहीं है, और वो एक ये है। और ना ही तो मुझे ये आज तक महसूस हुआ जब से मैं यूएस सिटीज़न बना हूँ कि मुझे किसी जगह, किसी मुकाम पे ये इग्नोर किया गया है बिकॉज आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। मुझे जब भी वैल्यू किया गया है कि मैं करंट क्या हूँ। डॉक्टर मंजूर एजाज के मुशाहिदात सिर्फ अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानियों की मुख्तलिफ नस्लों और तबकात तक ही महदूद नहीं, बल्कि अमरीकी मुआशरे में रंगो नस्ल की बुनियाद पर तफरीक की बारीकियों पर भी वो गहरी निगाह रखते हैं। मेरा ख्याल है कि ये वाइट कॉलर जॉब्स में जो है ये एक हद तक मौजूद है, लेकिन जब तक जहाँ तक बिजनेस कम्युनिटी का ताल्लुक है, बिजनेस में कलर नहीं है। मैंने क्योंकि यहाँ बहुत से लोगों को यहाँ बिल्कुल टैक्सी ड्राइवर के तौर पे आए, बहुत मामूली जॉब्स किए, और आहिस्ता आहिस्ता मैंने देखा कि वो बहुत बड़े बिजनेसमैन बन गए।
اور پاکستانیوں کی سکسیس سٹوریاں جو ہیں وہ کسی بھی دوسری امیگرنٹ کمیونٹی سے کم نہیں ہیں. تو میرا اپنا خیال یہ نہیں ہے کہ جب جہاں تک بزنس سیکٹر کا تعلق ہے اور یہ جو گورنمنٹ سے باہر یا جو ڈپارٹمنٹس ہیں وائٹ کالر جابز ہیں, دیکھیے نا وائٹ کالر جاب تو پاکستان میں بھی سفارش سے ملتی ہے. یہ غالباً پوری دنیا میں ابھی یہ کلچر ہے کہ وائٹ کالر جاب کے لیے آپ کو کوئی یا تو آپ جینیس ہوں اور یا آپ کی کوئی ریکمنڈیشن ہو وغیرہ وغیرہ وغیرہ. وہ یہاں بھی ہے. ایک آروی لیگ سے بچہ گریجویٹ ماسٹر ڈگری لے کے آیا تھا, مگر وہ ان کو کنیکشن نہیں تھا کہیں پالیٹیشنوں کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ. نیو جرسی میں پین اسٹیٹ سے وہ اس نے ڈگری لی. جب مجھے پتا چلا اس کے بعد صرف 4 مہینے رہ گئے تھے, آئی ٹاک ٹو مائی گورنر باب مکڈانا, تو اس نے کہا کہ اس وقت وہ اٹارنی جنرل تھا, اس نے فوراً اس کو 4 مہینے کے لیے اپنی آفس میں اس کو کام دیا, اور اس وقت وہ پاکستان میں بہت بہترین جگہ پہ کام کر رہا ہے. گویا پاکستان میں سفارش اور امریکی معاشرے میں ریفرنس آپ کو وائٹ کالر جابز دلانے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے, لیکن کچھ اور لوگوں کی باتیں سن کر مجھے یہ بھی لگا کہ پروفیشنلی امریکہ میں کسی پوزیشن میں کامیابی کے لیے ریفرنس کے ساتھ ساتھ ٹیلنٹ, صحیح ٹریننگ اور ہارڈ ورک کا ہونا بھی بے حد ضروری ہے. صدیق صاحب, یہاں پر ایک تاثر یہ ہے کہ اگر آپ پاکستانی ہیں تو یہاں پر نوکریوں میں مشکلات ہوں گی, لیکن اگر آپ کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو اس کی کوئی رکاوٹیں نہیں ہیں, اور اکثر پاکستانی میں دیکھا ہے پھر کچھ عرصے بعد یہاں کاروبار ہی شروع کر دیتے ہیں. یہ تاثر صحیح ہے؟ نہیں, دیکھیں میری بیٹی نے مجھے کسی کو کہنا نہیں پڑا. شی وینٹ ٹو انٹرنیٹ, شی ورک فار ہوم لینڈ سیکیورٹی آفٹر شی گریجویٹ. تو اس وقت جو ہے گورنر کے آفس کے اندر ڈپٹی ڈائریکٹر ایجوکیشن جو ہے وہ پاکستانی لڑکا کام کر رہا ہے, وہ پروفیسر کا بیٹا ہے. صرف بات یہ ہے کہ آپ کو پراپر ٹریننگ کوالیفیکیشن جب آپ اپنی بلڈ کریں گے تو یہاں پر بہت اپرچونٹیز ہیں. اگر آپ صرف کہیں کہ جی ہاں میرے پاس یہ ایجوکیشن ہے, کوئی ایکسپیرینس, کوئی محنت نہ کریں گھر بیٹھ کے, تو وہ چیز نہیں ہے. تو آپ کو یہاں پر میں نہیں کہتا ہوں کہ بھی ایسی بہت ساری ہیں, میریلینڈ کے گورنر کے آفس میں ہیں, کیبنٹ کے ممبر ہیں, اور یہاں پر دیکھیں کہ بھی اب اس وقت جو پالیٹکس کے اندر لوگ آ رہے ہیں تو اگر کوئی ڈیفیکلٹی ہو تو ان کو وہ ڈسکوالیفائی کر سکتے ہیں ویری ایزیلی. بزنس کی فیلڈ میں وسیع تجربہ رکھنے والے چودھری منیر کے مطابق امریکہ میں پاکستانیوں کے ساتھ تعصبانہ رویے کا امپریشن کچھ ٹھیک نہیں ہے. میں نہیں سمجھتا اگر یہ ان کی اسکیمنگ یہ ہوتی نا تو ہم کبھی کامیاب نہ ہوتے. ہمارے ڈاکٹر یہاں پہ ہیں, دے آر آن دا میڈیکل بورڈ. میرے دوست ہیں, ہی از آن دا اسٹیٹ بورڈ, ٹھیک ہے, دے آر آن ہائی پوزیشنز, بینکنگ میں ہیں, بینکنگ رن کر رہے ہیں, بزنس رن کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلط امپریشن ہے. اگر چاہتے تو ہمیں بالکل بزنس, آئی کوڈ بی آؤٹ آف بزنس, لیکن ہم لوگ حرکتیں کہ ایسی کرتے ہیں کہ وی بیکم اے ٹارگیٹ. کچھ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ 100% کہیں کہیں زیادتیاں ہوئی ہیں پاکستانیوں کے ساتھ, لیکن اس میں زیادہ جو لوگ گیس اسٹیشن کی بزنس ہوتے, چھوٹی بزنس, لیکن ان کی بھی کافی غلطیاں تھیں کہ انلیگل بندے رکھے ہوئے, انہوں نے کیش بزنس کرتے ہیں, ٹیکس نہیں دیتے, تو ان کو پرابلم ہوئی ہے, ورنہ پرابلم نہیں ہوتی. لیگل سسٹم صحیح ہے. آپ کو ڈسکریمنیشن تو خیر ہر جگہ پہ ہر مذہب میں ہے, لیکن یہاں پہ اتنی آبویس نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا اس میں انوالو. دنیا بھر اور خاص طور پر ایک ملٹی ایتھنک سوسائٹی میں ایک خاص گروپ کا امپریشن کریٹ کرنے میں میڈیا کا انتہائی اہم رول ہے, اور اسی میڈیا میں اتنی طاقت بھی ہے کہ وہ اسٹیبلش اسٹیریوٹائپس کو ری انفورس یا تبدیل کر دے. نور نغمی کے مطابق مسلمانوں کی امریکی میڈیا میں ایک خاص قسم کی ریپرزنٹیشن کا ٹرینڈ اب تبدیل ہو رہا ہے. اب جو ٹائم ہے اس میں ہم جیسے کیریکٹرز جو چہرے مورے والے لوگ ہیں ان کے لیے بہت کیریکٹرز نکل رہے ہیں. آپ دیکھیے کہ ہر ٹی وی
سیریل اور سٹ کام میں کوئی نہ کوئی انڈین، پاکستانی، عرب کریکٹر موجود ہوتا ہے. لیکن زیادہ تر تو نیگیٹو ہی دکھاتے ہیں نا. نہیں ایسا. اچھا، کیونکہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید ولن رول میں آپ کو ٹائپ کاسٹ کرنا. نو. وہ جو ہے نا آپ کے ذہن میں کہ ٹیررسٹ، نہیں. اچھا. بلکہ وہ اگر میں کبھی کہہ بھی دوں کہ بھائی ٹیررسٹ کا رول دے دو، تو وہ کہتے ہیں نا ایسی بات نہیں کرو. یہ نا ابھی میں نے ایک یہ ڈیبی ایلن ہیں، ان کا سٹ کام ہے مائی پیرنٹس مائی سسٹر اینڈ می، NBC کے لیے اس کا پائلٹ بنائے. اس میں رابن گیون جو ہیں وہ میرے ساتھ ہیں، تو بہت اچھا رول ہے. پروفیسر سنگھ اس میں بناؤں، ناٹ وہ سردار والا لیکن ساؤتھ ایشین. ساؤتھ ایشین کریکٹر. ساؤتھ ایشینز کا آپ کا خیال ہے یہاں امیج چینج ہو رہا ہے اب، جو خالی ہالی ووڈ میں یا یہاں جو ڈرامہ انڈسٹری ہے ان میں ان کے کردار جو ہیں وہ پازیٹیو بھی دکھا رہے ہیں، بہت کام بڑھ رہا ہے. جی بالکل. ہمارے دیکھیے کال پین ہیں، وہ خاصا کام کر رہے ہیں. پھر ایک نیا لڑکا ابھی میرے ساتھ ایک فلم میں تھے، وہ واک اوے میں، وہ ہیلن میرین کے ساتھ ایک فلم میں ان کو لیڈ رول ملا ہے. تو ینگ بچہ ہے، بالکل 25-26 سال کا. تو چانس شروع ہو چکے ہیں. تو اگر کوئی جو نئے لوگ ہیں اگر آنا چاہیں تو بہت صحیح ٹائم، اگر آپ میں ٹیلنٹ ہے. اگر ٹیلنٹ ہے. اور یہاں کا دیکھیے پروسیجر ہے، آپ یہاں کی یونین ہے اسکرین ایکٹرز گلڈ، آپ اس کے ممبر ہو جائیں، آپ کا مینیجر ہو، آپ کا ایجنٹ ہو، تو بلاوے آتے رہے. نور نغمی کے برعکس کامران پاشا کے مطابق ہالی ووڈ میں مسلمانوں کی ایک خاص قسم کی امیج پورٹریل کا رواج ابھی تک موجود ہے، اور وہ اپنے سکرپٹس کے ذریعے مسلمانوں کے اس امیج کو تبدیل کرنے کے لیے کافی عرصے سے کوشاں ہیں. الحمدللہ بہت سکسیسفل ہے میڈیسن، انجینئرنگ، سائنس فیلڈز میں، لیکن آج کل ہم بہت رسک اورس ہو گئے ہیں، ہم بہت ڈرتے ہیں رسک لینا. لیکن ہمارا کلچر پاکستانی جو مسلمان ہندوستان کلچر، ہمارا کلچر رسک ٹیکنگ کلچر، آرٹسٹک کلچر. ہم نے تو تاج محل بنائے، ہم نے بادشاہی مسجد بنایا ہے. یا اگر آپ سوچیں مسلمان کا کلچر شروع سے آرٹسٹک کلچر تھا. اگر ہم مسلمان تک بھول گئے کہ یہ جو آج کل ہم راک سٹارز دیکھتے گٹار کے ساتھ، گٹار کہاں بنا تھا؟ اندلس میں، الاندلس اسلامک اسپین میں مسلمانوں نے گٹار بنایا تھا. رائٹ، ہم نے ایڈوانس کرا تھا آرٹس اور سائنسز کو، اور ہم آج کل بھول گئے. تو میں چاہ رہا ہوں تھوڑا سا ریمائنڈ کریں لوگوں کو، آپ کا نیچر ہے کریٹیوٹی. اچھا کامران، آپ کیا دیکھتے ہیں جو پاکستانیز یا مسلمز ہیں ایک ولنس نیگیٹو کیریکٹر کے اندر ابھی ہالی ووڈ میں کتنے عرصے تک اور پورٹرے ہوں گے، یا کچھ چیزیں بہتر ہوں گی نیئر فیوچر؟ ابھی بہتر تو نہیں ہوئیں گے، ابھی کچھ 5-6 سال 10 سال اور نہیں، ایک دو اور جنریشن. تو میں سوچ رہا ہوں 25 ایئرز میں. 25 ایئرز بٹ یہی تو لانگ تو ہے، لیکن یہی تو لائف ہے. بٹ اس لیے تو سیڈز ڈالنا پڑ رہا ہے، بیکاز ابھی ایک وقت لگے گا. ابھی جب میں دیکھو 10 سال کے بعد 4 مسلمان ہیں ہالی ووڈ میں، تو وقت لگے گا. بقول کامران پاشا، امریکیوں کے علاوہ ان کو پاکستانیوں کی طرف سے بھی پریجڈس کا سامنا ہے، اور اس کی وجہ وہ اپنا ہالی ووڈ میں کام کرنا سمجھتے ہیں. یہ بہت آئسولیٹڈ پوزیشن ہے. لوگ کہتے ہو آئی ایڈمائر یو، آئی ریسپیکٹ یو، لیکن کسی کو نہیں پتا کتنا یہ لونلی جرنی ہے. بیکاز جو میں کر رہا ہوں سب سے بڑا آبسٹیکل ہے کہ میرا اون مسلمان بھائیوں بہنوں سپورٹ نہیں کرتے ہیں. جب میرا کتاب نکل آیا تھا مدر آف دا بلیورز، میں نے لکھا تھا ایک ناول حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے اوپر، تو میں نے پبلش کرا تھا، اور میں نے بہت سالوں تک اس پہ کام کرا تھا. میں چاہ رہا تھا مسلمانوں کو دکھانا کہ کوئی بڑا پبلشر سائمن اینڈ شوسٹر حضرت عائشہ کو سٹوری بتا سکتا ہے ریسپیکٹفلی. آپ کو کیا ہوتا ہے، مجھے ای میل پہ ڈیتھ تھریٹس ملنے شروع ہوئے تھے، ریئل ڈیتھ تھریٹ. لوگ آتے ہیں آپ کے گھر پہ آئیں گے، آپ کو کل کر دیں گے، کافر ہو. میں واپس کہا مجھے کل کرے، آپ نے پڑھا کتاب؟ نہیں، مجھے پڑھنا نہیں ہے، مجھے پڑھا تم کافر ہو، میں آ کے تم کو مار ڈالوں گا. میں کہا ایٹ لیسٹ پڑھ لو، دین مجھے مار ڈالو. پہلے تو پڑھ لو. دین لوگوں نے پڑھ کے کہا تھا یہ تو یہ ایک چیز کنسسٹنٹ لوگ کہتے ہیں، آئی فیل ان لو ود اسلام آفٹر ریڈنگ یور بک. یہ کنسسٹنٹلی لوگ کہتے ہیں. یو تھنک کہ ایک فیمیل ڈفرنٹ ایتھنیسٹی کی جو ایکٹر ہے اس کو لے کر ہالی ووڈ میں کوئی کیریکٹرز لکھے جائیں گے، رولز لکھے جائیں گے؟ ہاں ڈیفینیٹلی، آئی تھنک سو. آئی تھنک دیٹ اٹس ایکچولی a bonus and not a negative. It's a benefit and not a negative to be different, to look different than other people. You stand out more. And so because you stand out more, it's up to you to do
when you're handed opportunities, it's up to you to really take full advantage of them and to really shine. And because you look a little bit different as you know, an actress of color, you know, specifically South Asian descent, it's really a benefit right now that you can use to your advantage. And so I think that, you know, the industry is rapidly changing. It's an exciting time to be South Asian in Hollywood. Really? Yeah. अबीहा जो 4 साल कबल अमेरिका का पाकिस्तानियों और मुसलमानों के हवाले से ख़ास इमेज लेकर यहाँ आई थीं, उन्होंने अपने बिजनेस और सोशल लाइफ में इंटरैक्शन के दौरान अमरीकी मुआशरे को रंगो नस्ल की तफरीक से बालातर पाया है। एक इम्प्रेशन ये भी है कि यहाँ पर आगे बढ़ने के लिए से रोका जाता है, स्पेशली इफ यू आर यू नो ब्राउन लुकिंग पर्सन, या अगर पाकिस्तान या कोई मुसलमान हो। क्या ऐसा फील हुआ? I actually disagree. I don't agree with that. कोई मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे आपको रोक सकता है अगर आपके अंदर टैलेंट है। अगर आप कोई चीज़ करके दिखा सकते हैं तो कोई आपको नहीं रोकेगा यहाँ पे, और इंस्टेड आपको मतलब और वो आगे बढ़ाएंगे। अब नहीं, पहले होता होगा, अब तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता। अगर आप में खुद में इतनी है तो आप आगे बढ़ सकते हैं। If there's a will, there's a way. I don't think anybody can stop you. Especially Pakistani, I feel like we're all like really smart और हमें अपना काम निकालना आता है, तो I think हम बहुत आगे बढ़ सकते हैं यहाँ पे, especially in America. पाकिस्तानी कपड़ों के बिजनेस में इन्वॉल्व होने के बायस शायद अबीहा के अमरीकियों के साथ ताल्लुकात की नौइयत मीर अली से मुख्तलिफ है, जो शिकागो में क्रिकेट लीग के सरबराह और एक इलाके के कमिश्नर के तौर पर काम कर रहे हैं। बकौल मीर के बाज़ औकात पाकिस्तानियों को डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ता है। ऐसा ही एक वाकया उनकी शिकागो में क्रिकेट लीग की बुनियाद रखने की वजूहात में से एक वजह भी बना। एक दफ़ा वाक़या ये हुआ था कि लड़का अभी नया नया पाकिस्तान से आया था, उसको बेसबॉल खेलने का बहुत शौक था। पाकिस्तान में उसने क्रिकेट बहुत खेली थी, लेकिन यहाँ उसने कहा मुझे बेसबॉल खेलना है, तो उसने एनरोल किया हमारे यहाँ पार्क डिस्ट्रिक्ट के प्रोग्राम में, टीम में, और उनके ट्राई आउट्स हो रहे थे। और हम जो हैं कोशिश करते हैं कि जितनी भी नई फैमिलीज़ आएँ उनको इंट्रोड्यूस करवाएं सबसे, उनसे मिलें जाके वालिदैन से, बच्चों से, उनकी कुछ नीड्स हों तो हम उनको हेल्प भी करते हैं उस सिलसिले में। तो ये बच्चे को मैं लेके गया ट्राई आउट्स के लिए बेसबॉल पे। अब वो बेसबॉल, वो क्रिकेट की उसको आदत थी, वो बैट नीचे रख के खेल रहा है बार बार, तो कोचेस, बच्चे जो अमेरिकन सारे खड़े हुए हैं वो हंसने लगे, उसका थोड़ा बहुत मजाक उड़ाने लगे। अब वो जिस तरीके से बात भी कर रहा था, उसका एक्सेंट था, उसको इंग्लिश अच्छी नहीं आती थी, तो आई फेल्ट इट वाज कंप्लीटली रॉन्ग कि इस बच्चे को इस तरीके से ट्रीट नहीं किया जाए। तो मैं गया वहाँ पे, मैंने उनके कोच को बोला, मैंने कहा इज दिस द वे यू ट्रीट योर चिल्ड्रन? तो बहुत शर्मिंदा हुआ वो कि नहीं नहीं दैट्स नॉट राइट। मैंने कहा दिस इज नॉट द वे यू वेलकम समबडी टू दिस कंट्री। अमेरिका इज अ मेल्टिंग पॉट। यहाँ पे कोई अपने आप को ट्रू अमेरिकन बोल नहीं सकता, क्योंकि अमेरिका इज अ लैंड ऑफ इमिग्रेंट्स। मैं कहा एक ज़माने में आपके भी वालिदैन, आपके भी दादा जो भी हैं वो भी इमिग्रेंट थे, और उनको भी इस तरीके से ट्रीट किया हो जाता तो आप कैसा महसूस करते? तो वो इतना शर्मिंदा हुआ है। लेकिन उस दिन के बाद से उस शख्स ने वो लड़के को प्राइवेट लेसन्स दिए हैं 2-2 घंटे के, जब तक वो बेसबॉल सीखा है। आज माशाल्लाह से वो लड़का कॉलेज का ग्रेजुएट है, उसकी अच्छी जॉब है। ही प्लेड बेसबॉल थ्रू हिज होल कॉलेज करियर फॉर द कॉलेज टीम, एंड इट्स अ मोमेंट ऑफ हैप्पीनेस फॉर अस कि गुड डीड डजंट गो रॉन्ग। गोया अगर आप वाकई अपनी पहचान पर फख्र करते हैं और पूरे यकीन से अपने हुकूक के लिए आवाज उठाते हैं, तो आप ना सिर्फ रवैयों में तब्दीली ला सकते हैं बल्कि अपनी कम्युनिटी का इमेज भी बेहतर कर सकते हैं।